الله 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 سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى التحيات لله التحيات لله التحيات لله والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات والصلوات والطيبات السلام عليك السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدًا وأشهد أن محمدًا وأشهد أن محمدًا
عبده ورسوله، عبده ورسوله، عبده ورسوله، سبحان میں سین جو ہے پڑھتے ہوئے سٹی کی آواز آئے گی، روف سفیریہ میں سے ہے، با پہ کلکلہ ہوگا، ہا جو ہے وسط حلق سے ادا کی جائے گی، سبحان ہا کو ہم ایک الف کے برابر لمبا کریں گے، الف مدہ ہے، خالی الف سے پہلے زبر آ جائے تو سر کو لمبا کیا جاتا ہے، ربی روا کو پر پڑھیں گے، یل اعلی اعلی، تو یہاں پہ ہم عین جو ہے اسے وسط حلق سے نکالیں گے، جھٹکا نہیں دیں گے، ربی یل اعلی اس طرح سے نہیں پڑھیں گے، ربی یل اعلی، ٹھیک ہے، وسط حلق سے نکالیں گے. اسے غور سے سمجھنے کی ضرورت ہے، اس میں اکثر مسٹیکس کر جاتے ہیں لوگ. التحیات، یہاں پہ شد ہے تو شد کو بھی پورا ادا کریں گے، التحیات، حاضر یا حیش سختی سے پڑھیں گے، اور یا کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے، الف مدہ ہے اور تا کو لمبا نہیں ہونے دینا، التحیات، تو نہیں پڑھیں گے. پھر للہ، یہاں پہ اس میں جلالہ کا لام پر نہیں پڑھا جائے گا کیونکہ اس سے پہلے زیر آ گئی، اور ہی کو لمبا نہیں کرنا، والصلوات، سواد کو پر پڑھیں گے، لام کو لمبا نہیں کرنا، واو کو ہم لمبا کریں گے کیونکہ خالی الف سے پہلے زبر آ گئی، واو زبر الف وا، والصلوات، اور تا کو لمبا نہیں ہونے دینا، والصلوات نہیں پڑھیں گے، والصلوات، والطیبات، یہاں پہ بھی توا کو پر پڑھیں گے، اور آخری تا جو اسے لمبا نہیں ہونے دینا، با کو لمبا کریں گے، السلام علیکا، السلام نہیں پڑھیں گے، السلام علیکا، کاف کو لمبا نہیں ہونے دینا، ایوہ النبیو ایسے نہیں پڑھیں گے، ایو سختی کے ساتھ پڑھیں گے، ہن ہا کو نون کے ساتھ ملائیں گے، غنہ بھی ہوگا، ایوہ النبیو با کو سختی کے ساتھ یا کے ساتھ ملائیں گے، ورحمت اللہ روا کو پر پڑھیں گے، تو اللہ لام پر پڑھا جائے گا، وبرکاتو روا کو پر پڑھیں گے، وبرکاتو وقف کریں گے تو ہا کی ساؤنڈ آئے گی، السلام علینا اسی طرح سے نون کو ہم لمبا کریں گے، وعلا لام کو لمبا کیا جائے گا، کھڑی زبر ہے، عباد اللہ الصالحین سواد کو پر پڑھیں گے، پھر اشہد اللہ الہ اللہ الہ، یہاں پہ نون جو ہے وہ نہیں پڑھنے میں نہیں آئے گا، لکھنے میں آئے گا، واشہد ان، یہاں پہ غنہ کریں گے، محمدن، یہاں پہ دن اکفا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے، تیزی سے ہم پڑھ جائیں گے، صرف نون کی ساؤنڈ آئے گی، محمدن، عبدہ، با پہ کلکلہ ہوگا، ورسولہ، جب وقف کریں گے تو ہا کی ساؤنڈ آئے گی. لیسن کو بار بار غور سے سنیے گا اور بار بار پریکٹس کے بعد سنائیے گا تاکہ کم سے کم آپ کی غلطیاں نکلیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.